كل نفس ذائقة الموت. ہر مخلوق چکنے والی ہے موت کو. نفس سے مراد ہے نفس منفوسہ یعنی نفس مخلوق. ضرورت تو نہیں ہے ان باتوں کی لیکن محقق الاثر نے اپنے ترجمے میں یہ اشکال کیا ہے کہ نفس کا اطلاق اللہ تعالیٰ پر بھی ہے وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسًا. تو کیا اللہ تعالیٰ کو بھی موت آئے گی؟ تو پھر جواب دیا ہے کہ نفس سے مراد مخلوق ہے. اصل میں نفس ذات کو کہتے ہیں. ذات کا اطلاق خلائق پر بھی ہے جو فانی ہے اور خالق پر بھی ہے جو باقی ہے. اصل لغت میں نفس کا اطلاق ذات پر ہے. ذوات خلائق فانی ہے اور ذات خالق باقی ہے. کل نفس ہر ذی روح ہر ذی جان ہر سانس والا ہر دسا مخلوق ذائقۃ الموت چکنے والا ہے موت کو. ترجمہ اس طرح لوگ کرتے ہیں چکنے والا ہے موت کے ذائقہ کو. ماشاء اللہ وہ ڈالا ہو رہے ذائقہ تو یہ تو خبر ہے نفس کی. کل نفس مضاف مضاف الیہ مبتدا اور ذائقۃ الموت پھر مضاف مضاف الیہ وہ اس کی خبر ہے. ذائقہ مائقہ بیچ میں کچھ نہیں ہے. ذائقہ چکے گئے ذائقتو یہ خبر ہے نفس کی. کل نفس ذائقت الموت ترجمہ یہ ہے شیخ الہند نے صحیح ترجمہ کیا ہر ذی روح چکے گا موت. خود موت کو چکنا ہے. موت کے پاس کوئی فانٹا شربت نہیں ہے کہ آپ پی لیں گے. ہر نفس نے چکنا ہے ذائقہ موت کا. شابش ہے. دراصل میں در کا معنی میں ہے. دراصل میں خامخا بے فضول کا بچہ فضول لفظ یہ بے فضول کہتا ہے. بدقسمتی سے شیخ سعدی غریب نے اپنے گلستان میں بے فضول لگا لیا ہے. ہو جاتا ہے انسان علم میں آ جاتی. کل نفس ذائقۃ الموت ہر مخلوق چکنے والی ہے موت کو یعنی موت کا جھٹکا کھائے گی.